خطابات کا سلسلہ شروع ہوتا ہے سب سے پہلے میں دعوت دیتا ہوں جناب مرزا محمد اکرم صاحب کو کہ وہ آئیں اور اپنا اظہار خیال فرمائیں میرے محترم بزرگوں بھائیوں اور دوستوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سب سے پہلے تو میں آپ سب لوگوں کا شکر گزار ہوں کیونکہ اس آج کے دن کی اہمیت کے لحاظ سے جو آپ یہاں تشریف لائے ہیں 5 فروری یوم کشمیر یکجہتی کا دن ہے اور ہمارے اس جہلم کے باسیوں کو میں یہ بھی ایک گزارش کرتا چلوں کہ یہاں ماشاءاللہ کشمیریوں کی بہت بڑی تعداد ہے لیکن اس کے لحاظ سے تعداد کے لحاظ سے یہاں اتنا مجمع نہیں ہے پھر بھی جو لوگ یہاں تشریف لائے ہیں ان کے دلوں میں یہ جذبہ ہے اور پھر اس جذبے کو لے کر آپ ایک اور بھی بات ذہن میں رکھیں کہ یہاں آپ جو بزرگ تشریف لائے ہیں وہ ان اپنے بچوں کو جو یہاں گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں ان میں بھی یہ آج کے دن کا جذبہ اجاگر کریں اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ لوگ تو آ جاتے ہیں لیکن جو ہمارے جوان ہیں جن کے دلوں میں یہ جذبہ اجاگر کرنے کی ضرورت ہے ان کے دلوں میں بھی یہ جذبہ اجاگر کرے بہت سے اور بھی خطاب کرنے والے حضرات موجود ہیں میں مختصر کروں گا چونکہ موسم کی بھی مناسبت ہے لیکن ساتھ ساتھ ہم جو ہمارے اقوام متحدہ میں جو انسانی لمبر جو لمبردار وہاں انسانیت کے بیٹھے ہوئے ہیں ہم ان سے یہ پرزور اپیل کرتے ہیں کہ وہ کشمیریوں کے